ماشاءاللہ کتنی پیاری پیاری مرچیں لگی ہوئی ہیں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنی بڑی بڑی ہیں، یہ دو یہ دیکھیں وہ لگی ہے ایک اوپر اور دو اس طرف لگی ہوئی ہیں، اور بھی دیکھتے ہیں دوستوں کیا حال چال ہے، ٹھیک ٹھاک، امید کرتے ہیں آپ سب لوگ خیر خیریت سے ہوں گے۔ تو آج ہم آپ لوگوں کے لیے کافی دنوں کے بعد ایک نیا ولاگ لے کر آ گئے ہیں، ولاگ نہ بنانے کی وجہ میں آپ لوگوں کو ساتھ بتاتا ہوں آج۔ سالہ یہ دکھ کا ختم نہیں ہوتا بھائی، موسم آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ بہت ہی پیارا موسم ہے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ بادل دیکھیں آ چکے ہیں، اور جو زمین دار بھائی ہو جن کی ابھی تک قدم کاٹنے والی کھڑی ہے وہ تو بہت پریشان ہوئے ہوگی، اوپر سے بارش ہوگی پھر قدم دو تین دن رک جائے گی کاٹنے، پھر قدم کی کٹائی نہیں ہوگی۔ اور یار میں آج اتنے دن میں ولاگ بنا رہا ہوں اس کی وجہ بھی آپ کو بتا دوں کہ میں نے پہلے ولاگ کیوں نہیں بنائے، یار اصل میں وجہ یہ تھی کہ یار آج تمہیں پتہ ہے بھاٹی کے دن اور نا ہم نے یار کہیں نا 100 ایکڑ یار سیریسلی کہہ رہا 100 ایکڑ یار ہم نے قدم یار کاٹنے کے لیے خرید خریدی پھر یار کیا ہوتا کہ پھر میں صبح اٹھنے سے پہلے میں وہاں پر جاتا تھا اپنے لاپرواہی کا نتیجہ ہے، اور رات کو جب اٹھ گیا رات کو سونے کے بعد واپس آتے تو پھر اس لیے نا ولاگ ولاگ بنانے کا ٹائم بالکل نہیں لگا۔ اور آج اب سب سے پہلے آپ لوگوں کو اپنی مرچیں دکھاتا ہوں، مرچیں کافی لگی ہوئی ہیں، اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب تو ہماری مرچیں آپ دیکھ سکتے ہیں، مرچیں بھی لگی ہوئی ہیں، میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ اور ایک مسئلہ بن گیا دوستوں، مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے جب ان کو لگایا نا تو ہم نے ان کو بہت قریب قریب کر کے لگا دیا، اور اس لیے یہ نا اچھی خاصی مرچیں لگ نہیں رہی ان کو، یہ دیکھیں اس ایک میں پودے کو دیکھیں ماشاءاللہ کتنی پیاری پیاری مرچیں لگی ہوئی ہیں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنی بڑی بڑی ہیں، یہ دو یہ دیکھیں وہ لگی ہے ایک اوپر اور دو اس طرف لگی ہوئی ہیں، اور بھی دیکھتے ہیں ایک تو یہ دوستوں ہم نے قریب قریب بہت لگا دی، اس لیے نا ان کو مرچیں بہت کم لگیں گی، ان کے میں وقفہ ڈالنے پڑیں گا، بہت ہی موٹی موٹی مرچیں لگی ہوئی ہیں جن کو لگی ہوئی ہیں، یہ اس طرح اس پودے کو بھی لگی ہوئی ہیں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ اب دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنی موٹی موٹی مرچیں ہوئے ہوئی یار ماشاءاللہ، دیکھنے میں دیکھیں کس طرح لگ رہی ہیں، ہوئے ہوئے یہ والی دیکھیں کتنی موٹی مرچیں سامنے، اور یہ پودا تو لٹکا ہوا ہے، اور کئی بڑے بڑے پودے ہیں جو ان کو نہیں لگی ہوئی، اور جو چھوٹے چھوٹے نا جو سائز میں ان کو لگی ہوئی ہیں، اور جو بڑے بڑے ہیں ان کو نہیں لگی ہوئی۔ اب یہ دیکھیں بڑا ہے لیکن ان کو لگی تو ہے لیکن لگی تھوڑی، اب یہ دیکھ سکتے ہیں کتنا بڑا ہے، اس کو بالکل نہیں لگی، اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں کہ تھوڑی بہت لگی ہوئی ہیں۔ اچھا اور میں دیکھتے ہیں یہ اس طرح بھی نہیں، اور اچھا چلو مرچیں تو دیکھتے ہیں، پھر آپ کو کدو بھی دکھاتا ہوں، کدو نہیں لگے بڑی بڑی ہو گئی ہیں، اور دیکھتے ہیں ان کو کدو شدو لگے ہیں کہ نہیں، اور اس طرح بھی دیکھتے ہیں مرچیں کافی بڑی بڑی ہیں سائز میں، ان کے کافی بڑے بڑے پودے ہو گئے ہیں لیکن مرچیں چرچیں ان کو نہیں لگی ہوئی، لیکن یہ دیکھیں کتنے بڑے بڑے ہیں لیکن مرچیں نہیں لگی ہیں ان کو، یہ ایک دو لگی ہوئی ہیں، ان کو بھی دیکھ سکتے ہیں ان کے نیچے لگی ہوئی ہیں، کیا نیچے سے گھماتے ہیں دیکھتے ہیں کہاں کہاں سے مرچیں لگی ہوئی ہیں، نہیں لگی ہوئی، اور اس طرف ان پودوں میں نہیں نہیں یہ جو بڑے ہیں نا ان میں ان کو بالکل ہی مرچیں لگی، اچھا یہ دیکھو کدو کی ویل بھی آ گئی، اس کو بھی کدو تو کدو بالکل ہی نہیں لگا ہوا، اچھا اگلی والی بھی دیکھتے ہیں اس کو بھی بالکل ہی نہیں لگا ہوا، اچھا اور یہ دیکھیں یہ یہاں تک مرچیں ہیں وہاں سے لے کر، ابھی ان پودوں میں دیکھتے ہیں آخر پر ان پر ان کو لگی ہیں یا نہیں، ان کو بھی یہ دیکھیں تھوڑی بہت لگی ہوئی ہیں، اور یعنی کہ جو جن میں ان کے درمیان میں وقفہ ہے نا ان کو ہوا شوا لگتی ہے، ان کو کافی لگی ہوئی ہے، اچھا اور تمباکو بھی ماشاء اللہ دیکھیں بہت ہی بڑا ہو چکا ہے، یہ دیکھیں ماشاء اللہ کتنا بڑا بڑا تمباکو ہو گیا۔ اور دوستو آج میں آپ لوگوں کے ساتھ بتا دوں گا کسان کے خوشی کے دن آ چکے ہیں، بالکل دوستوں آپ لوگ جانتے ہوں گے کہ آج کل گندم کی کٹائی کے بعد تو اس سے میرا کیا فائدہ، گندم آئے گی پھر کسان پیسہ آئے گا، کسان کی خوشی کے دن تو بالکل ہے یہ، اچھا یہ دیکھیں اور یہ دیکھیں یہ بھی تمباکو ماشاء اللہ کتنا بڑا بڑا ہو گیا، پہلے ولاگ میں آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا چھوٹا چھوٹا تھا، اور اس میں بھی کدو کی ایک دو ویریں لگائی ہوئی تھی لیکن ایک تمباکو نے ان کو ڈھانپ لیا نیچے، یہ دیکھیں ایک ویل یہ لگی ہوئی اور ایک ویل یہ ادھر ہے، اس کو کدو شدو بالکل نہیں لگی، اور یہ ادھر بھی، اور یہ دیکھیں اور آج اب ہم تھوڑی دیر کے بعد جا رہا ہوں قدم کاٹ رہے ہیں، لیکن اب میں جا کر ریسٹ کروں، صبح بھی قدم کاٹی تھی، وہ جو میں 100 کلے والا میں کہا تھا وہ میرے ساتھ چلے جائے کہیں، پھر اس میں سمے لینا باپ کو بھیج تیرے بس کی بات، اتنے بڑے بڑے کاغذ نہیں ہماری زندگی گندم نہیں کاٹ سکتے، ٹھیک ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لینا اور لائک کو سبسکرائب کر کے، اور چلتے ہیں اور آپ نیکسٹ لوگ ان شاء اللہ ملاقات کرتے ہیں، اب جا کے ہم تھوڑی بہت سوئیں گے کہ ٹائم بہت ہی شارٹ ہو رہا ہے، آج کل موسم خراب ہے، یہ دیکھ دوبارہ سے آپ کو دکھاتا ہوں صبح کا اس طرح سے موسم خراب ہے، جو ایک آدھی ایکڑ ہے اس کو سنوار لینا پھر کہیں دوبارہ موسم نہ خراب ہو جائے، اس لیے اس لوگ یہ پرنٹ کریں